العرق والتعبين اللي موجود عند سانپ اور بچھو مصر میں دیش کا خزانہ سمجھے جاتے ہیں اس کی وجہ ہے ان کا زہر جو ہم ان سے نکالتے ہیں 2015 میں سمارکوں اور میوزیموں کی فیکلٹی میں پڑھائی کرتے سمے محمد نے چکتسا میں کام آنے والے زہر کے بارے میں لیکچر سنا پھر انہوں نے زہر نکالنے کو پیشہ بنانے کی سوچی انہوں نے اس وشے پر پڑھنا شروع کیا اور جانکاروں سے بات کرنا بھی پھر وہ خود اس کے ایکسپرٹ بن گئے میں لوگوں کو بتاتا ہوں کہ سانپ اور بچھو کتنے ضروری ہیں اور پریاورن کے لیے کتنے اہم ہیں 2018 میں محمد کو دیش کا پہلا سرکاری لائسنس ملا اس پیشے کو پریکٹس کرنے کا آج ان کے چار فارمز میں 80,000 سے زیادہ بچھو رہتے ہیں میں ہزاروں بچھوؤں کے بیچ رہا ہوں یہی وجہ ہے کہ میں نشچت جانکاری حاصل کر پایا ہوں ویگینک طریقے سے اور پوری وشوسنیتا کے ساتھ بچھوؤں سے زہر نکالنا خطرے سے خالی نہیں ہے محمد کا کہنا ہے کہ بچھوؤں اور سانپ نے انہیں 300 بار سے زیادہ کاٹا ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ صرف اپنی امیونٹی سسٹم کی وجہ سے بچے رہے ہیں ایک بار میرے ساتھ کوئی تھا جب ہم سانپ پکڑ رہے تھے ایک مصری کوبرا نے اسے کاٹ کھایا اس کے بعد ڈاکٹر تک پہنچنے میں 2-3 گھنٹے لگ گئے وہ قریب قریب مر چکا تھا لیکن میڈیکل کالج کے ڈاکٹروں نے اسے بچا لیا یہ پیشہ بہت ہی خطرناک ہے لیکن دوسری اور اس میں فائدے بھی ہیں محمد کا کہنا ہے کہ وہ مہینے میں $70,000 کماتے ہیں ان کے فارم پر 24 لوگوں کو روزگار ملا ہے محمد کی کمائی تو ہے ہی وہ لاکھوں لوگوں کی جان بچانے میں مدد بھی کر رہے ہیں بچھو اور سانپ کے زہر سے کینسر سمیت کئی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے ہمارے پاس ایسی 24 دوائیں ہیں میڈیکل ریسرچ نے ملٹیپل سکلیروسس اور کینسر کے علاج میں بھی بچھوؤں کے زہر کے اثر کو ثابت کیا ہے محمد بچھوؤں کو ایسا خزانہ مانتے ہیں جس کا مصر کو زیادہ لابھ اٹھانا چاہیے اس پیشے میں ابھی بہت کم کمپنیاں ہیں ہمارے یہاں بہت سی جگہ ہیں جہاں بچھو ہوتے ہیں لیکن ان پر کوئی دھیان نہیں دیتا لوگوں میں جاگرکتا نہیں ہے میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ جانکاری ہو تاکہ ہم ان کا صحیح طریقے سے فائدہ اٹھا پائیں اسی وجہ سے محمد دیش کے دوسرے لوگوں کو بھی یہ جانکاری دے رہے ہیں وہ سانپ اور بچھوؤں کے شریر سے نکالے گئے زہر کے مہتو کے بارے میں الگ الگ جگہوں پر لیکچر دیتے ہیں امید کرتا ہوں کہ مصر میں بہت سارے ریسرچ سینٹر بنے جہاں ہم بھی دوا بنائیں اور کچے مال کے طور پر زہر کو باہر بھی بھیجیں محمد کا کہنا ہے کہ وہ مدھیہ پورو میں پہلا زہر بینک بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں